अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट। मैं हूं ईसा नकवी। गुज़श्ता 24 घंटे पाकिस्तान के लिए मायूस कुन, अफसोसनाक, शर्मनाक और ख़तरनाक हैं। जो कुछ हुआ वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में, इसमें सवालात हैं और सवालात का एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला है। कसूरवार किसको ठहराया जाए? हुकूमत को, जिसने इजाज़त नहीं दी जलसा करने की, जिसने जब आगाज़ से कॉल दी गई उस वक्त से ही इनकार करना शुरू कर दिया। चिड़िया पर नहीं मार सकेगी, अटक पुल क्रॉस नहीं कर सकेंगे, लॉकडाउन रोका जाएगा, रेड लाइन लगा दी गई। या फिर उस गैर सियासी तरीक़ाकार को जो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से अपनाया गया। कॉल दी तो डायरेक्ट डी चौक की कॉल दी, जब इस्लामाबाद पहुंचे तो उसके बाद ये बात अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लोग खुद बताते हुए नजर आते हैं कि इमरान खान साहब ने एग्री कर लिया था कि संजानी चला जाए और संजानी जाकर बैठ जाएं, लेकिन फिर भी डी चौक जाने पर इसरार किया गया। हुकूमत की हठधर्मी, दूसरी तरफ अपोजिशन, जज्बाती फैसले किए गए। सियासत ना तो सियासतदानों ने की, ना फैसले सियासी लोगों के हाथ में थे। गैर मुंतखब नुमाइंदे, गैर मुंतखब लोग फैसले करते रहे। नतीजा हमारे सामने है। मुतजाद क्लेम्स किए जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि दर्जन या दर्जन से जायद लोग जो हैं वो अपनी जानों से हाथ खो बैठे। हुकूमत ये कहती है कि कोई भी शख्स जो है वो जहाँ बहक नहीं हुआ। नंबर गेम और एक दूसरे के ऊपर पॉइंट स्कोरिंग जो है वो सब कुछ किया जा रहा है। पाकिस्तान की तारीख में ऐसे बहुत कम मौके आए हैं। हम एक ऐसे पॉइंट पर पहुंच चुके हैं। आज पाकिस्तान का क्या मंजरनामा पूरी दुनिया में गया है, इंटरनेशनल मीडिया पाकिस्तान पर क्या रिपोर्ट कर रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इन फैसलों में क्या बचकानापन था या हुकूमत ने हद से ज्यादा सख्ती दिखाई। इस तमाम मामले के ऊपर आज प्रोग्राम में बात करेंगे। जो इस वक्त सिचुएशन डेवलप हो चुकी है उसके हवाले से अली अमीन गंडापुर ने खैबर पख्तूनख्वा में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वो किस तरीके से गए, आते हुए कहा था कि कफन बांध कर आएंगे सर पर, ना जाए ना हम वापस आएँ तो हमारे जनाजे पढ़ लेना। लेकिन जाते हुए उन्होंने कारकुनों को ये तक बताना मुनासिब नहीं समझा कि हम कॉल ऑफ कर रहे हैं, हम यहाँ से जा रहे हैं। कारकुनों को कोई खिताब नहीं किया गया, डायरेक्शन नहीं दी गई, वो वहां पर मौजूद थे। हुकूमत के रवैये पर भी बात होगी जो हुकूमत करती रही। हुकूमत ने किस तरीके से कैलेसली, हमने पाकिस्तान में खास तौर पर इस्लामाबाद में और पाकिस्तान की तारीख में बहुत सारे ऑपरेशन होते देखे हैं। डेडलाइन दी जाती थी, मुज़ाकरात का रास्ता इख्तियार किया जाता था, डेलीगेशन भेजे जाते थे। हमने लाल मस्जिद में देखा, दीगर मामलात में उनको उठाने के लिए मुजाहिरीन को डेडलाइंस दी जाती थी कि इतने बजे तक जगह खाली कर दें, अनाउंसमेंट्स की जाती थी। ऐसा कुछ नहीं किया गया। अचानक से ये सब कुछ कहां पर फ्लेयर अप हुआ, किससे कहां गलती हुई, इन तमाम मामलों पर बात करेंगे। लेकिन गंडापुर खान ने ये कह दिया है, अली अमीन गंडापुर ने, कि कॉल जो है वो तो इमरान खान ने दी थी, वापस भी इमरान खान लेंगे। क्या कहा अली अमीन गंडापुर ने, सुनिए। एक तरफ हुकूमत है जो पाकिस्तान के आइन के मुताबिक उसमें दर्ज बुनियादी हकूक जो पाकिस्तान की रियासत ने पाकिस्तान के शहरियों के साथ उस किताबचे के जरिए प्रॉमिस किए हैं, जिसको हम आइन की किताब कहते हैं। उसमें राइट टू पीसफुल असेंबली है, जमा होने की, इकट्ठा होने की इजाज़त, एहतजाज की इजाज़त, आज़ादी इजहार राय, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, सियासी सोच और सियासी वाबस्तगी रखने की इजाज़त, इसको नहीं माना जा रहा। हुकूमत इस हक को तस्लीम करने के लिए तैयार नज़र नहीं आती। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जो ये शिकवा कर रही है कि हम अदालत जाते हैं, इंसाफ नहीं मिलता, जलसे की इजाज़त मांगते हैं, जलसे की इजाज़त नहीं मिलती। इस पर अली अमीन गंडापुर ने क्या कहा, सुनिए। और फिर दूसरी तरफ है वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, एक गैर मुंतखब नुमाइंदा, एक शख्स जिसकी कोई कॉन्स्टिट्यूंसी नहीं है, जिसने आवाम से वोट नहीं लिए, जिसने आवाम से वोट नहीं लेने, जिसने इलेक्शन नहीं लड़ना, मीडिया मालिक से तरक्की का सफ़र करते हुए पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला बन चुके हैं। पॉइंट स्कोरिंग का सिलसिला जारी है। इतने अफसोसनाक वाक़े के बाद भी, चाहे हम वज़ीर इत्तलात को सुने, चाहे हम वज़ीर दाखिला को सुने, अभी भी सबको सियासत की पड़ी है, दोनों तरफ सियासत की पड़ी है। मोहसिन नकवी साहब ने इस पर क्या कहा, सुनिए। अब उनको अपनी शर्मिंदगी छुपाने का कोई तरीका नहीं मिल रहा। मैं इनको फिर चैलेंज कर रहा हूँ कि भाई मुझे भी इतला कर दें कि अगर कोई ऐसा बंदा लाक हुआ है या कोई चीज हुई है तो हमें कम से कम बता दें। वो ना कल बता सके, ढूंढ रहे हैं कि कहीं पे कोई मिल जाए या कुछ हो जाए। इन्होंने मुझे बताया, इन्होंने हॉस्पिटल वालों ने, कि कल भी चक्कर लगा रहे थे, आज भी चक्कर लगा रहे थे। वज़ीर दाखिला तो सिरे से ही इस बात से इनकारी हैं कि ऐसा कोई वाक़या हुआ, लेकिन जो लोग स्पॉट पर मौजूद थे, जिन लोगों के पास फुटेजेस मौजूद हैं, सब ने देखा बुलेट्स फायर हुई। वो रबर बुलेट्स थी, वो लाइव एम्यूनेशन था, लाशें लाई गई बुलेट वूंड्स के साथ हॉस्पिटल्स में। नंबर जो है वो मैं इस वजह से देने से गुरेज कर रहा हूं कि इस वक्त तक तादाद 100% कन्फर्म नहीं है। तहरीक इंसाफ बहुत ज़्यादा क्लेम कर रही है और हुकूमत सिरे से इनकारी है। लेकिन बुलेट इंजरीज के साथ मुतअद्दिद लोग, कई दर्जन लोग जो हैं वो पिम्स अस्पताल भी लाए गए।
پولی کلینک اور اسلام آباد کے دیگر ہاسپٹلز میں لائے گئے. جانے والے پیچھے اپنی گاڑیاں بھی چھوڑ کر چلے گئے. جانے کے مناظر کس قسم کے تھے اور پھر اس کی آفٹر میتھ میں اب ہیڈ وے کیا ہے؟ کیا پاکستان میں یہ سب کچھ کر کے اب انویسٹمنٹ آ جائے گی، پاکستان میں ماحول بہتر ہو جائے گا، اور اس کا سیاسی برڈن اور ملبہ کون اٹھائے گا؟ مسلم لیگ نون اٹھائے گی یا کوئی اور اٹھائے گا؟ ان تمام معاملات پر گفتگو کرنے کے لیے مجھے اسٹوڈیوز میں جوائن کر رہے ہیں فیصل چودھری صاحب، وکیل ہیں اور عمران خان صاحب کو پاکستان تحریک انصاف کو متعدد کیسوں میں ریپرزینٹ کرتے ہیں. ساتھ ہی مجھے اسٹوڈیوز میں جوائن کر رہے ہیں ثناء اللہ خان، سینئر صحافی، تجزیہ نگار، اور مجھے مسلم لیگ نواز سے سینیٹر ناصر بٹ صاحب جوائن کر رہے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی سے سینیٹر سحر کامران صاحبہ جوائن کر رہی ہیں. فیصل چودھری صاحب، کیا ہوا؟ یہ کس طریقے سے ہوا یہ تمام واقعہ؟ اور جو کچھ ڈیزاسٹر ہوا ہے، وہ ایک شعر ہے کہ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں، تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے. وہ جو سر پہ کفن باندھ کر آنے کا کہہ رہے تھے، ان کو میں ذمہ دار سمجھوں یا حکومت وقت کو سمجھوں؟ یہ کیا ہوا؟ اٹس ایبسولوٹ شیئر فیلئر. دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ عیسیٰ جب آپ نے اجازت دی احتجاجی قافلے کو ڈی چوک تک پہنچنے کی، اور وہاں پہ ان کو روکا نہیں گیا بقول حکومت کے، تو وہاں پہ آنے کے بعد کیا یہ پلان تھا کہ اس کے بعد یہ قتل و غارت کی جائے گی، اس طرح سے حملہ کیا جائے گا؟ سیاسی مطالبات جو ہیں یہ آئینی حق ہوتا ہے، اور شہری جو ہے اپنی حکومت سے، چاہے وہ جتنی بھی 2 نمبر ہو، جتنی بھی بوگس ہو، جتنی بھی فارم 47 کی ہو، اس سے مطالبہ کرنے کا حق محفوظ رکھتے ہیں. اور 3 مطالبات جو عمران خان نے دیے، ان کے اوپر اگر مظاہرین یہاں پہ آ گئے تھے، اس کے بعد ڈائریکٹ فائرنگ اور شہادتیں اور شیلنگ، یہ شیلنگ اور ربڑ کی گولیاں تو عام بات ہو گئی. جو ڈائریکٹ ایمو فائر کیا گیا ہے، جو ہمارے لوگ شہید ہوئے ہیں، ان کے اوپر جو ہے کہ اس کے بعد کیا یہ سیاسی اجتماع تھا؟ یہ تو یلغار ہو گئی ان کے اوپر. یہ کس طرح کا ایک، جیسے علی امین نے بھی کہا اپنی پریسر میں، ٹھیک ہے، اور انٹرنیشنل میڈیا میں آپ جا کے رپورٹس چیک کر لیں، وہاں پہ ڈیتھ رپورٹس ہوئی ہیں، لائیو ایمونیشنز دکھائے گئے ہیں، اور اس کی ویڈیو سوشل میڈیا پہ کر رہی ہیں. نماز پڑھتے ہوئے شخص کو کنٹینر سے گرانا، کیا قیامت آ گئی تھی؟ کیا اتنی وہاں پہ کنٹینر پہ اگر کوئی شخص نماز پڑھ رہا تھا تو کیا اس کی نماز ختم کر کے اس کو طریقے سے نیچے سیڑھی سے نہیں ارسٹ بھی کیا جا سکتا تھا اگر کسی نے کوئی غلطی کی؟ آپ نے کسی کی جو لیکن مجھے فیصل چودھری صاحب مجھے یہ بتائیں کہ دیکھیں، نو میٹر آپ اس کو کتنا ایبسرڈ سمجھتے ہو، آپ اس کو غلط سمجھتے ہو، آپ یہ سمجھتے ہو کہ پاس کرنے والے ممبرز جو ہیں وہ ناجائز ہیں، وہ فارم 47 والے ہیں، لیکن ایک قانون پاس ہو گیا اسلام آباد میں احتجاج کے حوالے سے، مینٹیننس آف پبلک آرڈر کے حوالے سے، سیفٹی کے حوالے سے، اور اس میں واضح طور پر موجود تھا کہ آپ نے اجازت لینی تھی. 13 نومبر کو اعلان کیا گیا کہ 24 نومبر کی فائنل کال ہے اور اسلام آباد پہنچنا ہے، تو درخواست کوئی نہیں دی گئی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے؟ آپ نے اپنے کاغذ تو پورے کرنے تھے، آپ نے حکومت وقت کو کیا تو کوئی درخواست دی؟ دیکھیے، اگر حکومت وقت کو کوئی درخواست نہیں دی گئی، پی ٹی آئی کی جو انتظامیہ تھی، تو احتجاج کے اوپر جو جلسہ جو سٹ ان تھا، جب یہ اناؤنس ہو گیا تو حکومت نے وہاں پہ جا کے آخر میں 1 دن پہلے جا کے وہاں پہ پٹیشن دائر کی. تو کیا یہ پٹیشن پہلے نہیں دائر کروائی گئی، ٹھیک ہے، اور عدالت نے اس میں جو ہے ایک پارٹی بن گئی. عدالت کا کیا کام تھا کہ سیاسی معاملات میں پارٹی بنے؟ پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ عدالت نے میننگ فل انگیجمنٹ کا کہا کہ میننگ فل کمیونیکیشن نہیں ہوئی نا سر. جب اگر یہ سنجانی پہ بیرسٹر صاحب اور اگر آن ریکارڈ ہیں کہ وہ مان گئے تھے، تو پھر یہ سی بی ایم کس نے ڈیسیو کیا وہاں پہ؟ اگر آپ نے بیرسٹر صاحب اور گور صاحب کو بھیجا تھا، میں تو جاتا ہوں تو مجھے تو جیل میں انٹری میں وکیل ہونے کے باوجود، عمران خان صاحب کا وکالت نامے ہر کیس میں ہونے کے باوجود، الیکشن میں عدالت میں پٹیشن دائر کر کے جانا پڑتا ہے. تو پھر وہاں پہ جب 2 دن بھیجا گیا، شام کو بھیجا گیا، صبح بھیجا گیا، جب یہ معاملات ہوتے ہیں تو سنجانی میں جب یہ ایگری ہو گئے تھے تو اس کے بعد ان کی طرف سے کس نے وہ بات کرنی تھی؟ سی بی ایم. اب پہلی بات تو یہ ہے کہ جمعے والے دن جب اگر یہ 13 تاریخ کو اناؤنس ہوا تھا، بیچ میں حکومت نے ماس وائے تھریٹس کرنے کے، ماس وائے اپنا ان کو دھمکیاں لگانے کے، سیاسی لوگ ہیں آپ. تھریٹ تو دونوں طرف سے ہو نہیں، اگر آپ فار ایگزامپل ایسا 3 نکات دیے تھے عمران خان صاحب نے، 3 نکات دیے تھے عمران خان صاحب نے، حکومت نے کون سے 3 نکات دیے تھے؟
کہ جن کے اوپر بات ہو سکتی کہ آپ چلے کہتے میں ہیں آتا ہوں آپ کے مذاکرات تو پاس، ایسے ہی ہوتے ہیں. میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں. ناصر بٹ صاحب، یہ جو واقعہ ہوا ہے، مسلم لیگ نواز نے جس طریقے سے اس کو ہینڈل کیا ہے، حکومت تو آپ ہی کی ہے نا، آپ اس کی رسپانسبلٹی تو لیتے ہیں کہ جو کچھ ہوا اسلام آباد میں اس کی فل رسپانسبلٹی مسلم لیگ نون کی حکومت، شہباز شریف وزیر اعظم، پیچھے بیٹھے ہوئے قائد میاں محمد نواز شریف اور ان کی کابینہ، تمام کے تمام جو بھی ہینڈلنگ ہے، یہ سب کچھ آپ ہی کر رہے تھے. And you are satisfied. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آپ سب سے پہلے جناب یہ سیاسی جماعت کے لیے آپ بات کر کے کوئی سیاسی جماعت آئی، یہ سیاسی جماعت نہیں تھی. آپ نے فوٹیج دیکھے وہ کیا کر رہے تھے؟ وہ ان کے ہاتھوں میں گنز تھیں جو ریکور ہوئی. ابھی آپ نے آئی جی اسلام آباد صاحب کی پریس کانفرنس سنی ہوگی کہ انہوں نے وہاں اسلحہ برآمد کیا ہے، گاڑیاں جو برآمد کی ہیں، اور وہ غیر ملکی پکڑے گئے ہیں. سر برآمد کرنے والے 14 کلو ہیروئن بھی برآمد کر لیتے ہیں. دیکھیں نا وہ آپ کے ہی لوگوں کرتے تھے نا 14. اب میرے کہاں سے لوگ ہو گئے، خدا کا نام لیں. مجھے آپ بتائیں کس ملک میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ سیاسی جماعت اس طرح احتجاج کرنے آتی ہے؟ یہ احتجاج اس طرح ہوتا ہے. آپ مجھے بتائیں وہ جو رینجرز والے جو شہید ہو گئے، اس پہ بھی میں نے بات کرنی ہے، سوال کرنا ہے. بالکل بالکل، یہ it's a matter of concern. کوئی بھی شخص کس طریقے سے، جی بات کریں. فیصل صاحب نے ابھی بات کی کہ آپ کے وہ جو بیرسٹر صاحب ہیں وہ ٹی وی پہ کل سرعام اوپنلی کہہ رہے تھے کہ جگہ سنگجانی میں دی گئی، عمران صاحب مان گئے، سنگجانی میں ہی بیٹھیں گے. حکومت نے کہا یہاں بیٹھ کے آپ احتجاج کریں، 1 دن رہیں 10 دن رہیں. تو بشرا بی بی نے کہا نہیں احتجاج میں نے نہیں کرنا، میں نے تو ڈی چوک میں جانا ہے. ٹھیک ہے، اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ پھر عمران خان تھا جیل میں، وہ جب مان گیا، صاحب نے خود کہا کہ پھر بشرا بی بی نہیں مانی. اب جب آپ نے ادھر آنا تھا، لوگوں کو لے کے آنا تھا، آپ کا ایجنڈا اگر یہی تھا تو آپ مجھے بتائیں حکومت نے تو آپ کو جگہ دی کہ آپ وہاں بیٹھ کے احتجاج کریں. آپ نے ڈی چوک میں ہی آنا تھا. ڈی چوک میں آ کے آپ نے کیا کیا لوگوں کے ساتھ؟ جو آپ مجھے بتائیں ان کو آپ اجازت دیں اپنی عوام کا حفاظت نہ کریں، اور جو کچھ ہوا یہ سیاسی جماعت نہیں کرتی. آپ ان کو مت کہیں سیاسی جماعت ہے. جو گنز ان سے پکڑی گئی، جو بندے پکڑے گئے، جو غیر پکڑے گئے، بٹ صاحب آپ کی حکومت ہے، آپ کی کابینہ موجود ہے، آپ ایک ریفرنس بنائیں، آپ اس ریفرنس میں پابندی کے لیے میٹیریل ڈالیں، آپ اس کو کابینہ سے اپروو کر کے سپریم کورٹ آف پاکستان بھیج دیں، سپریم کورٹ آف پاکستان اس پر فیصلہ کرے، وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھیج دے، وہ اس کو ڈی لسٹ اینڈ ڈی نوٹیفائی کر دے، کل عدم کر دے. پھر اس کے بعد میں ان کو نہیں کہوں گا سیاسی جماعت. آپ میرے سے کم از کم یہ مطالبہ نہ کریں کہ میں یہاں پر بیٹھ کر ایک سیاسی جماعت کو یہ کہوں کہ وہ سیاسی جماعت نہیں ہے. وہ ووٹ لے کر آئے ہیں عوام کے، آپ کو پسند نہیں ہے، آپ کے سیاسی اختلافات ہیں، لاکھ اختلافات ہوں، سیاستدانوں سے ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ معاملات کو ٹھنڈے طریقے سے اس ملک کی بہتری کے لیے تمام لوگ، سب کو، خاص طور پی ٹی آئی کو بھی ایک نہیں بلکہ 2 قدم پیچھے اٹھانے چاہیے. یہ جس قسم کی صورتحال چل رہی ہے، میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں ناصر بٹ صاحب. سیاسی جماعت، جی مجھے بتائیں اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا نا کہ آپ اسلام آباد نہیں آ سکتے ڈی چوک، کہا کہ نہیں کہا؟ آپ مجھے بتائیں ان کو جب اجازت دے دی گئی کہ سنگجانی میں جا کے آپ احتجاج کریں، آپ مجھے بتائیں آپ پی ٹی آئی کے لوگوں مجھے بتائیں سر اگر یہ میں بالکل آپ کا آرگومنٹ، یہ وہ آرگومنٹ ہے جو ہم بھی لیتے رہے ہیں، لیکن یہ آرگومنٹ ویلڈ تھا اگر آپ کم از کم برہان جب تک پہنچے تھے اس وقت تک یہ آفر کر دیتے. سر یہ معاملات کو اس بوائلنگ پوائنٹ پر حکومت نے بھی جانے دیا. آپ نے یا تو آپ یہ کہیں کہ اٹک پل پر تھے، ابھی خیبر پختونخوا سے قافلہ داخل نہیں ہوا تھا، آپ نے کہا تھا کہ سنگجانی جلسہ کر لے. ہم آپ اس کو اسی طریقے سے will take hold them accountable. پلیز 1 سیکنڈ. کیا جو گنڈا پور کے جو سیف صاحب ہے نا، ان کے جو ترجمان ہیں، انہوں نے کہا کہ ہمیں اجازت مل گئی، عمران خان مان گئے، وہاں جا کے ملاقات ہوئی کہ ٹھیک ہے آپ جا کے سنگجانی بیٹھیں. چلے میں آپ کو ثناء اللہ صاحب، یہ کس قسم کا کام ہوا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف آپس میں ہی لڑتی رہی،
पंजाब की लीडरशिप और खैबर पख्तूनख्वा की लीडरशिप, उनके दरमियान जो है वो एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशी, पार्टी के अंदर मामला चल रहे हैं। हमें लोग बहुत सारे बता रहे हैं कि अंदर ग्रुप्स में, इनके व्हाट्सएप ग्रुप्स में लड़ाई चलती रही, यहाँ पर कोई कम्युनिकेशन नहीं थी। अली अमीन गंडापुर, बुशरा बीबी, कोई आगे जा रहा है, गाड़ी को पीछे आ रही है, कंप्लीट डिसइंफॉर्मेशन का माहौल था। और खास तौर पर जो लोग लीड कर रहे हैं उन्होंने सबसे क्रूशियल वक्त में उस क्राउड के साथ कम्युनिकेट ही नहीं किया, उनके साथ अपना कोई ऐलान लाया अमल, पीछे हटना था, जाना था, छोड़ना था। वो जिस लाइन को राइड कर रहे थे, उस शेर ने जो है उनकी बात मानने से इनकार कर दिया। वही क्राउड जो है वो उल्टा अपनी क़यादत को जिस तरीके से तनकीद का निशाना बना रहा था। इसमें डिजास्टर नजर आया और पूरी दुनिया ने ये डिजास्टर देखा और दोनों तरफ से नजर आया। हुकूमत की तरफ से उन्होंने कहा कि इस किस्म के जो मजमा हो इश्तियाली, उसको इस तरीके से टैकल करने का जो सूरत हाल देखी है, इस पर दुनिया हंसी है हमारे ऊपर। और सियासी हुकूमत जो होती है ना, वो रियासत की तरह होती है और रियासत माँ की तरह होती है। उसको बहुत एहतियात से नीचे बैठ कर झुक कर चीज़ें करना पड़ती हैं, जो नहीं की गई। बदकिस्मती है, अगर 13 को अनाउंसमेंट हुआ था तो 24 तक क्या किया गया। बातचीत की जाती है ना, सियासी जमातें और हुकूमतें बातचीत करती हैं। केपी की अगर अवाम आई है, डोमिनेट किया इस पर, तो वो भी इन्हीं के शहरी हैं, पाकिस्तान के शहरी हैं। वो भी उनकी जान माल हर चीज़ का तहफ़्फ़ुज़ भी वफाकी हुकूमत की भी जिम्मेदारी है। तो ये नज़र आया। जहाँ तक पीटीआई की बात है, पीटीआई ने देखा ही नहीं कि इस वक्त पॉलिटिकल एनवायरनमेंट क्या है। उनके लिए 2-2.5 साल से इतना हॉस्टाइल पॉलिटिकल एनवायरनमेंट है और इस किस्म की सूरत हाल है। बिल्कुल डी चौक पे आना ही गलत था। और वो जो ऑपरेशन हुआ है ना, क्योंकि मैं मौजूद था वहाँ सारी कवरेज में, बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। हुकूमत के लिए भी देखें ना, इंटेलिजेंस रिपोर्ट उनको मिलती है दोपहर को, कल दोपहर को। ये मैं आपको रिकॉर्ड पे बता रहा हूँ क्योंकि ये प्राइम मिनिस्टर ने जो कल मीटिंग की है उसमें बताया गया है, जिसके बाद ऑपरेशन का फैसला हुआ है। कि उनको इंटेलिजेंस रिपोर्ट ये बताई जाती है कि ये जो मजमा है ये सिर्फ डी चौक नहीं आएगा, इसने बांग्लादेश की तरह जाके पार्लियामेंट हाउस, वजीर आजम हाउस, सुप्रीम कोर्ट, इलेक्शन कमीशन कंट्रोल का हासिल करना है। ये उनको बताया गया बकायदा। अच्छा, और जिसके बाद ये मोहसिन नकवी अतातारड़ ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहीं मेंशन नहीं किया। जी, आप जरा गौर से दोबारा सुने, फिर आपको समझ आएगी उन्होंने क्या कहा है। वो जाहिर है पैराए में वो बिटवीन द लाइंस कुछ बातें करते रहे, बट आप ये कह रहे हैं कि प्रॉपर इंटेलिजेंस रिपोर्ट। मैंने तो कल रिपोर्ट की है ये बात ना, मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको, मौजूद था और एग्जैक्ट टाइम भी बताया किस वक्त ऑपरेशन शुरू होगा। तो ये सारी चीजें अब दोनों तरफ से नजर आ रही हैं, दुनिया भी देख रही है, हंस रही है। एक और चीज बड़ी इससे इंटरेस्टिंग नजर आई है इस सारे सूरत हाल में, फैसल भाई भी ये चीजें जानते होंगे। पीटीआई में ये बुत बना हुआ है और एक चीज बनी हुई है कि जो भी फैसला होता है खान साहब करता है। कल वो बुत टूट गया है। वो कैसे टूट गया आपको पता है। अब कल ये फैसला हो गया कि अगर इमरान खान साहब कह रहे हैं संजानी जाना है, तो उनसे बड़ा बुत कौन सा है जिसने कहा नहीं जाना। बीबी ने वीटो तो आप पीटीआई में जो एक बुत था ना, ये तासुर था, बल्कि सबको पता था जो आखिरी फैसला है खान ने करना है, जो उन्होंने कह दिया वही होता है। लेकिन यहाँ पे अब नजर आया कि खान से ऊपर भी एक बुत अब आ गया है। तो अब सूरत हाल उस तरह पार्टी टेक ओवर हो गई है। हाँ जी, नजर आ रहा है। आपने कल देख लेना अली अमीन के साथ जो हुआ है, 2 दिन तक उनको गाड़ी से नहीं निकलने दिया जा रहा था और वो कारकुन अपने तौर पर नहीं कर रहे थे, उनको डायरेक्शन होगी तो वो कर रहे थे ना। और हालांकि इस पूरे एक चीफ मिनिस्टर है, वो मौजूद रहा है हर जगह पे, जहाँ पे बकौल तस्दीक तो नहीं हुई है गोलियां चलने की और मरने की, ये जो बार बार बातें हो रही हैं, अभी तक कोई तस्दीक नहीं है, ना कोई नाम सामने आया है। तो ये इस पे इसलिए बात करना अच्छा भी नहीं लगता। नहीं, हम अभी वी कैन कोट, पाकिस्तान में मीडिया हाउसेस इसको रिपोर्ट कर रहे हैं, इंटरनेशनल मीडिया इसको वो कोट कर रहे हैं ना। आप पीटीआई को कोट कर रहे हैं, पीटीआई ने भी कोई नाम नहीं दिया अभी तक। सर, ये मैं पीटीआई को कोट नहीं कर रहा, मैं आपके सामने जियो टेलीविजन की खबर रख देता हूं, मैं आपके सामने जियो टेलीविजन की इंतजामिया तो अनाउंस नहीं कर रही, अल जजीरा रख देता हूं जो ऑफिशियली जो है। अच्छा, बहरहाल ये डिबेट नहीं है, ये डिबेट नहीं है। जब तस्दीक होगी तो अल्लाह ना करे कोई भी ना हो। इसी वजह से मैंने गुरेज का मुजाहिरा किया। हमारे सामने फुटेजेस आई हैं। जहां तक सियासी स्ट्रेटेजी की बात है, सियासी स्ट्रेटेजी मैं इस पे इतना एक्सपर्ट नहीं हूं, लेकिन जो मुझे नजर आया है, पीटीआई की सियासी स्ट्रेटेजी बिल्कुल नाकाम नजर आई है। देखें, पीटीआई को अब फैसला करना होगा इस पॉलिटिकल एनवायरनमेंट में। 2-2.5 साल हो गए वो जबर बर्दाश्त कर रहे हैं। और ठीक अली अमीन ने कहा कि ना उन्हें अदालतों से इंसाफ मिलता है, ना हुकूमत देती है, ना कोई और इलेक्शन कमीशन देता है, ना इदारे दे रहे हैं। सही। तो इस सूरत हाल में उनकी स्ट्रेटेजी 1 मिनट की बात है सिर्फ। स्ट्रेटेजी बड़ी जरूरी है और स्ट्रेटेजी ये होनी चाहिए कि आप एक तो एक्सेप्ट करें कि इस मुल्क में एस्टेब्लिशमेंट का रोल है, जो आप मानते हैं।
اگر جب اس کو ایکسیپٹ کرنا ہے تو آپ کو 9 مئی کے بارے میں کلیئرٹی دینا ہوگی اور آپ کو اس انوائرمنٹ کے مطابق چلنا ہوگا، اپنے لیے ایک انوائرمنٹ پیدا کرنا ہوگا، ملک کو اور نکالنا اس میں ٹائم بھی لگ سکتا ہے. صحیح ٹھیک ہے، صبر کرنا ضروری ہے، اقتدار ضروری نہیں ہے کہ فوری طور پر. صحیح. میں آتا ہوں آپ کے پاس واپس. سحر کامران صاحبہ، جو کچھ ہوا آئی ایم شیور کہ ایز اے پولیٹیکل ورکر آپ کو بھی کوئی بہت اس کے اوپر مایوسی ہی ہوگی، لیکن اس تمام ایپیسوڈ میں بار بار ایک سیاسی جماعت کو یا عام پاکستانیوں کو، شہریوں کو برانڈ کرنا دہشت گرد کے طور پر، انتشاری کے طور پر، افغانی کے طور پر، اور پھر یہ کہنا کہ ان کے شناختی کارڈ منسوخ ہو جائیں گے، پاسپورٹ منسوخ کر دیں گے، تعلیمی ڈگریاں منسوخ کر دیں گے. حکومتیں اور ریاست وہ تو اپنے شہریوں کو گلے لگاتی ہے. جو فیصل چودھری صاحب نے کہا دس ویری ایپیسوڈ کہ آپ پوری ایک سیاسی جماعت کو آؤٹ رائٹلی سویپنگ سٹیٹمنٹ کے ذریعے غدار قرار دے دیں، انتشاری قرار دے دیں. کچھ ایلیمنٹس یقیناً ہو سکتے ہیں جن کی سوچ سیاسی نہ ہو، جن کی سوچ جمہوری نہ ہو، لیکن یہ کس راستے پہ چل رہے ہیں؟ یہ سب درست فرما رہے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ کل اگر کوئی چیز ہاری ہے نا تو وہ ہماری سیاسی تدبر، سیاسی سوچ وہ ہاری ہے. بڑا افسوسناک واقعہ تھا، اور میں سمجھتی ہوں اس میں اگر کسی نے کوئی گین کیا ہے یا قابل ذکر بات جس کو میں سمجھوں، وہ بشرا بی بی کی فارمل پولیٹیکل لانچنگ تھی. اس کے علاوہ صرف ڈیزاسٹر. آپ سمجھتی ہیں کہ ان کی لانچنگ ہوئی ہے، یہ اس کو لانچنگ بھی کہا جا سکتا ہے؟ اٹ واز اے ڈیزاسٹر. میں ایک تاریخ کہ اٹ واز اے کمپلیٹ ڈیزاسٹر. یعنی اگر میں پی ٹی آئی کی بات کروں، تحریک انصاف کی، تو ایک ایل پلان، ایک ایسا ان کی ایکٹیویٹی تھی، ایک ایسا انیشیٹو تھا جس میں نہ سسٹینیبلٹی تھی، نہ اس کے اندر پراپر پلاننگ تھی، نہ پراپر ایکسیکیوشن تھا، نہ ہی جو ہے کوئی ایسی سوچ تھی کہ اس میں فائدہ کیا ہونا ہے اور حاصل کیا کرنا ہے. وہ کچھ تھا ہی نہیں. ایک جو ہے بس ایک بیانیہ بن گیا تھا کہ ہم نے آنا ہے اور ہم نے یہاں بیٹھنا ہے، اور اس کے لیے تمام قوانین جو ہے ان کو نظر انداز کرنا ہے. سب سے افسوسناک واقعہ جو ہے وہ جو رینجرز کی جس طریقے سے ہلاکت ہوئی، پولیس والوں کی جس طرح سے ان پہ تشدد کیا گیا، یعنی اسٹیٹ کی ریٹ کو کھلے عام چیلنج کیا گیا. اسی طریقے سے حکومت نے جس طریقے سے اس کو ہینڈل کیا وہ بھی انتہائی افسوسناک بات ہے. یعنی سیاسی عمل جو جاری تھا، پارلیمنٹ کے اندر جو ایک مشاورتی عمل جاری تھا، اور جس طریقے سے پارلیمنٹ کے اندر سب ایک مشاورت کے ساتھ آگے چل رہے تھے، کل اس کو بھی میں سمجھتی ہوں کہ بڑا دھچکا پہنچا ہے اور بڑی ریپرکشنز ہوگی. پی ٹی آئی کو بھی ریپرکشنز ہوگی، اور حکومت بھی اگر سوچے تو اس کو بھی ریپرکشنز ہوگی. کیونکہ دیکھیں ایک انٹرنیشنل میچ ہونے والا تھا، وہ کینسل ہوا. ہم سب جو اسلام آباد میں، لیکن مجھے یہ بتائیں نا، اب اس سارے معاملے پر ہم ظاہر ہے کہ ہم حکومت کو بھی کوسچن کر رہے ہیں، ہم ریاستی اداروں کو بھی کوسچن کر رہے ہیں، ہم پی ٹی آئی کو بھی کوسچن کر رہے ہیں، لیکن وکٹم بلیمنگ بھی ایک حد تک کی جا سکتی ہے نا. مجھے یہ بتائیے، پارلیمنٹ میں اس معاملے کا سلوشن نکلنا چاہیے، دیٹس این آئیڈیل تھنگ. سیاستدان بیٹھ کر مذاکرات کی میز پر اس کو حل کریں، یہ ایک آئیڈیل بات ہے. آئی ایگری ود اٹ، بٹ دا پوائنٹ از کہ آپ یہاں پر مجھے یہ بتائیے کہ 12 جولائی کو فیصلہ آیا، مخصوص نشستیں دے دی جائیں. پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کا فیصلہ ہے، فل کورٹ کا فیصلہ ہے، اس کا میجورٹی ججمنٹ ہے. آپ کو اس سے اختلاف ہو سکتا ہے، مجھے اس سے اختلاف ہو سکتا ہے، اس کو ایجیٹیٹ کرنے کا فورم کچھ اور ہے، لیکن پاکستان کا آئین کہتا ہے کہ اس فیصلے پر عمل درآمد کرنا ہے. تمام ریاستی مشینری نے اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا جاتا، اور کرنے سے واضح طور پر پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ انکار کر دیتے ہیں. تو آپ نے ماحول تو بنایا ہے کہ لوگ پارلیمنٹ کے پروسیس کو نہ مانیں. آپ مجھے بتائیے کہ کیا جسٹیفیکیشن ہے کہ ملک کی سب سے بڑی عدالت کا فیصلہ پاؤں تلے رونت دیا جائے؟ آپ ڈس ایگری کریں، آپ اس کے خلاف اپیل کریں، جو مرضی کریں. نہیں کر سکتی. آپ کو پتہ ہے کہ جتنا آج جس سچویشن کو ہم فیس کر رہے ہیں، اس کی بنیاد ایک ایسے عدالتی فیصلے سے ہوئی جس میں آئین کو ری رائٹ کیا گیا. آرٹیکل 63A کی غلط تشریح کی گئی، ایک ایسا بحران کریٹ کیا گیا جس کے نتائج آج ہم بھگت رہے ہیں. دیکھیں اس کا فورم بھی ہے نا. سحر کامران صاحبہ پلیز، سحر کامران صاحبہ میں اپنا سوال کو ری فریز کر دیتا ہوں، پلیز میرے سوال کا جواب دیجیے. وہ ہو سکتا ہے کہ میں I'm not a judge، میں یہاں پر ججمنٹ پاس نہیں کر رہا کہ ان کا فیصلہ جو ہے کوئی آسمانی صحیفہ تھا جس میں غلطی نہیں ہو سکتی. ہو سکتا ہے ری رائٹ کیا گیا ہو سکتا ہے انہوں نے آئین سے تجاوز کیا ہو، اپنے مینڈیٹ سے تجاوز کیا ہو، اپنے اختیار سے تجاوز کیا ہو. طریقہ کار کیا ہے؟
फिर आप सदारती रेफरेंस भेजें उन जजेस के खिलाफ, आर्टिकल 209 मौजूद है, उनके खिलाफ कार्रवाई करें, एप्लीकेशन दें, साबित करें कि उन्होंने ये सब कुछ किया है। आपने उसके फैसले पर अमल दरामद नहीं किया है, देयर इज नो जस्टिफिकेशन फॉर दैट। देखिए, बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ने उसकी किस तरीके से इंटरप्रिटेशन की, किस तरीके से क्या डायरेक्शन दी, हम वी आर वेटिंग फॉर इट। फैसला हमें नहीं करना, ठीक है ना। ये आगे फैसला तो कर लिया ना, स्पीकर कौमी असेंबली ने लिखकर भेज दिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि इस पर अमल दरामद ना करें। बात ये है कि ये जो हम जो पोलराइजेशन है ना सोसाइटी में, आज वो हर इदारे में पहुंच गई है, और ये इतना एक खतरनाक अमल है। यानी एक ऐसी जमात को अपने का नशिस्तें दे दें जो ना उस फैसले की फरीक थी, ना जो उसने जो है उस फैसले के लिए दरखास्त दी, ना जो है वो पार्लियामेंट के अंदर उन्होंने कोई अपनी एफिलिएशन उस वक्त दिखाई। तो मैं समझती हूँ जिस तरीके के फैसले भी आ रहे हैं ना, ये मजीद कॉम्प्लिकेशंस पैदा कर रहे हैं। दुरुस्तगी करनी जी, Maybe you are right। मैं आपको ये कह रहा हूं कि जिस वक्त हम दर्स देते, मुझे ब्रेक, सैर कामरान साहबा मुझे ब्रेक पे जाना है, मैं वापस आता हूं, आई विल गिव यू द फ्लोर, आप इसके ऊपर अपनी बात मुकम्मल कीजिएगा, मुझे ब्रेक लेनी है। बट द पॉइंट इज कि जो पाकिस्तान में लेजिस्लेटर्स हैं, जो पाकिस्तान में इलेक्टेड हाउस है, जो ऐवान बाला है, ऐवान ज़ेरी है, वहां पर बैठे हुए लोग अगर ये जस्टिफिकेशन तलाश करते हैं कि हमने फलां फैसला फलां बुनियाद के ऊपर नहीं मानना, दैट्स अबसर्ड। इस तरीके से रियासतें, इस तरीके से मुल्क और मुआशरे बढ़ नहीं सकते, आगे चल नहीं सकते। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। फैसल चौधरी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ धरने लेकर आती है, ये कोई पहला धरना नहीं है, लॉन्ग मार्च लेकर आती है, हमेशा ऑब्जेक्टिव्स बताए जाते हैं। आज तक धरने के जरिए, एहतजाज के जरिए आपका ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं हुआ, तो व्हाट्स द पॉइंट? आप जब आते हैं उसका हमेशा उल्टा कोई सियासी नुकसान ही हुआ है। 2014 के धरने का भी अल्टीमेटली तहरीक इंसाफ को फॉर द रेस्ट ऑफ दैट पीरियड नुकसान हुआ। आज भी एक तलवार लटक रही है सर के ऊपर कि गवर्नर राज ना लग जाए, जो लोग पार्लियामेंटेरियंस हैं वो डी सीट ना हो जाएं, कोई पार्टी के खिलाफ रेफरेंस पाबंदी का ना चला जाए। तो व्हाट्स द अचीवमेंट है? नहीं, पहली तो बात है कि पार्टी के खिलाफ जो रेफरेंस नहीं जाता, उसकी तो आर्टिकल 17 में और रिक्वायरमेंट्स हैं। पहली बात तो ये है कि आप इलेक्शन से पहले इस बात शुरू कर लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से काजी फायज ईसा ने और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कमीशन के साथ मिलकर प्रॉपर उनको इलेक्शन नहीं लड़ने दिया, उनका निशान छीन लिया गया। फिर 8 फरवरी के इलेक्शन में तमाम तर जो है उनके लोगों को के कागज छीने के, प्रपोजल सेक्रेटरीज के साथ जो कुछ हुआ, उम्मीदवारों के साथ जो कुछ हुआ, इसके बावजूद जेल में बैठा इमरान खान इलेक्शन जीत गया, तो फॉर्म 47 का फ्रॉड किया। आज तक मुझे बताएं केपी में सेनेट का इलेक्शन नहीं हुआ, ठीक है। आज तक जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद रिजर्व सीट्स नहीं दी गई। आज तक 9 मई में आपने जो है उसको अंदलीब अब्बास और वो मुराद राज जो है, उन जैसे बंदों को, क्योंकि उन्होंने पीटीआई छोड़ दी थी और बेशुमार ऐसे हैं, उनको अलहदा कर दिया जो कि मेन कल्प्रेट्स है। एक ही गाड़ी में खदीजा शाह जाती है, अंदलीब अब्बास जाती है, अंदलीब को छोड़ देते हैं, खदीजा शाह 8 महीने जो है वो जेल काटती हैं। इसी तरह से पिक एंड चूज करके आप कह रहे हैं कि 9 मई को सनाउल्लाह खान साहब ने कहा, बसाद एहतराम सर, जब आपने खुद उसको पोलिटिसाइज कर दिया है, एक्लिप्स कर दिया है, तो आपने बंदे चूज किए। फिर आज जो पार्टी को नहीं छोड़ा, ये पार्टी का सिंपैथाइजर, आपने उनके ऊपर 9 मई के पर्चे कर दिए, ठीक है। 9 मई के पर्चों में क्या है जी, सबूत क्या है जी? हमारा एक एएसआई जो है भेस बदल के मान पाक में भी चला गया और उनकी पीटीआई की मीटिंग में जाके बैठ गया। सर वो जो 9 मई को हुआ था वो फरिश्तों ने किया है? जो कुछ हुआ वीडियो मौजूद है? नहीं, बिल्कुल ठीक है। किसने किया वो सर? तो सनाउल्लाह खान साहब, क्या उसमें वो लोग जो मुलव्वस है उन्होंने किया है, जिनके नाम आप दे रहे हैं? 9 मई में शेख रशीद वहां पे मौजूद था, फवाद चौधरी मौजूद था, आलिया हमजा मौजूद थी, यास्मीन राशिद जो बाहर बैठी हुई थी, क्या वो आग लगा रही थी? महमूद अपना, मैं कह रहा हूं कि पिक एंड चूज करेंगे आप। वैसे साहब आप मुझे बताएं, सनाउल्लाह खान साहब, आप 9 मई की बात कर रहे हैं, 9 मई फरिश्तों ने नहीं किया लेकिन एक इंसिडेंट हुआ है, जो बंदे अपना वीडियो में आप उसको उनको ला के आज तक आपने किया, आपने जो जान की पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं की 9 मई के ऊपर। मुनज़्ज़म नहीं, मुनज़्ज़म हो या नहीं हो तो फिर आप ये तो कैसे, आप मुझे डाल सकते हैं, आपको डाल सकते हैं, ईसा को डाल सकते हैं, जो हमारे में मार बैठे हुए उनको डाल सकते हैं। निपटने के लिए नहीं, तो ये तो कोई तरीका नहीं है कि जिसने किया उसको छोड़ के बाकी को आप करें। आज सुप्रीम कोर्ट 28 सितंबर को हमारे कॉलीग हैदर शिराजी, उन्होंने मुझे ये खुद कंफर्म किया, 28 सितंबर 2024 वो पीटीआई का जो धरना पिंडी के लिए आ रहा था, एहतजाजी कॉल, वो उसको कवर कर रहे थे। जब उनको उठाया गया
جب ان کو اٹھایا گیا، وہ پنڈی کے لیے جب آ رہے تھے، جب ان کو اٹھایا گیا تو وہ یہ کنفرم کرتے ہیں، ان کو پولیس والوں نے کہا کہ ہم آپ کو 9 مئی میں ڈال دیں گے. سو دس از ہاؤ اٹ از بینگ اسی طرح میں اس بات سے انکار نہیں کر رہا کہ لوگوں کو صحیح طریقے سے اٹھایا گیا ہے اور ڈالا گیا ہے. اب آپ انوائرمنٹ دیکھ لیں نا، اس انوائرمنٹ کو چینج کرنا ہے. وہ ایک علیحدہ بات ہے سر، وہ اسی سے بٹ فیصل چودھری صاحب اس تمام ایونٹ میں جہاں پر پریس ریلیز پڑھی ہے سر، میں وے فارورڈ پہ آتا ہوں، میں وے فارورڈ پر آتا ہوں، وہاں پر آپ یہ ضرور مینشن کیجئے گا. آپ مجھے پہلے یہ بتا دیجئے کہ جہاں پر ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ ہینڈلنگ حکومت کی طرف سے غلط ہوئی، رینجرز کا جو انسیڈنٹ ہے، گاڑیوں کا ان کو کچلنا ہے، پولیس اہلکار کا کچلا جانا ہے، اس کے اوپر یہ بحث کہ یہ پی ٹی آئی کا تھا جس نے کچلا یا اس نے کچلا، ایک اتنا بڑا انسیڈنٹ ہوا، ہمارے سیکیورٹی اہلکار اس میں شہید ہو گئے، تو اس کے لیے بھی آپ نہیں سمجھتے کہ پی ٹی آئی ان اٹ سیلف، آپ تو یہ کلیم کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اس ملک کی سب سے بڑی نمائندہ جماعت ہے، تو سب سے زیادہ غم، دکھ اور درد تو پی ٹی آئی کے دل میں پھر ہونا چاہیے. دے شوڈ ڈیمانڈ کہ یہاں پر انویسٹیگیشن کی جائے، ہو ایور از ریسپانسبل شوڈ بی ہیلڈ اکاؤنٹیبل. سر، وہ لڑکا جو ہے وہ ایک سابق فیڈرل سیکرٹری کا بیٹا ہے، عباسی صاحب کا، یوسف اس کا نام ہے، ہی از انڈر کسٹڈی. وہ جو اہلکار جو ایکسیڈنٹ میں نیچے آئے ہیں، گاڑی میں کچلے گئے ہیں، ان کے لیے شدید دکھ ہے، اور وہ اپنی ڈیوٹی کر رہے تھے. اگر کوئی لڑکا جو ہے ان کو کوئی ایکسیڈنٹ میں مار دیتا ہے تو پی ٹی آئی پہ پینا نہیں کر سکتے. بات یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی ایکسیڈنٹ میں اگر کوئی بات ہو جاتی ہے، رینجرز کے اہلکار ہوں، پولیس کے اہلکار ہوں، آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی نے 55 سے 60 کے قریب جو پولیس اہلکار ہیں جن کو کارکنان نے گھیرے میں لیا، علی امین نے خود بچایا. پی ٹی آئی کا کارکنان نے پولیس والوں کی امداد کی جب یہ اس سارے معاملے میں، آپ نے فوٹیجز دیکھی ہیں. بات یہ ہے کہ کسی کا حادثہ ہو جانا انفارچونیٹ بات ہے، یہ ہم سب کو اس پہ افسوس ہے. رینجرز کے اہلکار ہمارے اپنے بچے ہیں، ہمارے اپنے جوان ہیں، ہم لوگ ہمارے میں سے ہیں، فوج ہم میں سے ہیں، ہم فوج میں سے ہیں، رینجرز ہم میں سے ہیں، ہم رینجرز میں سے ہیں، پولیس ہم میں سے ہے، ہاں ہم پولیس میں سے ہیں، ایف سی والے بھی ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ آپ جو ان کی جو شہادت ہے، ان کی جو ایکسیڈنٹ میں جو یہ انفارچونیٹ ایکسیڈنٹ ہوا، آپ اس کو اپنے سیاسی پولیٹیکل مقاصد کے لیے تو استعمال نہ کریں. صحیح، ٹھیک ہے. آپ پروڈیوسر صاحب، بٹ صاحب کے ساتھ رابطہ ہمارا بحال ہے. ٹھیک ہے. سحر کامران صاحبہ، انسیڈنٹ جو ہے وہ اب اتنا بدنما قسم کا انسیڈنٹ ہے جو ہو چکا، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی لیڈرشپ جو ہے وہ اس تمام فیاسکو میں، تمام ساگا میں ایبسنٹ نظر آتی ہے؟ یہ حکومت آپ کے ووٹوں پر کھڑی ہے. جب 26ویں آئینی ترمیم پاس ہونی تھی، بلاول بھٹو زرداری ایک سیاسی جماعت سے دوسری سیاسی جماعت ملاقاتیں کر رہے تھے، اس میں بیک ڈور ٹاکس کر رہے تھے. آصف علی زرداری صاحب مولانا سے ملاقاتیں کر رہے تھے، اس کے بعد پی ٹی آئی کو منانے کی، راضی کرنے کی، ایک پیج پہ لانے کی کوششیں ہو رہی تھیں. اب آپ کے پاس آئینے عہدے ہیں، صدر پاکستان کا سب سے بڑا دفتر آپ کے پاس موجود ہے، بٹ یور لیڈرشپ از ایبسنٹ. اتنا بڑا اس وقت ڈیزاسٹر چل رہا ہے اور اپنا سیاسی کردار آپ کی جماعت، آپ کی لیڈرشپ کیوں نہیں ادا کر رہی؟ دیکھیں، سب سے پہلے پیپلز پارٹی نے تو ہمیشہ مفاہمت کی بات کی. آپ نے جو ذکر کیا 26ویں آئینی امینڈمنٹ کا، آپ بھی دیکھیں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کس طریقے سے ایک لارجر کنسنسس جو ہے ڈیولپ کیا، جس کنسنسس کے اندر تحریک انصاف بھی شامل تھی. انہوں نے ووٹ کیا یا نہیں کیا، لیکن ان کی بھی تمام کنڈیشنز اور شرائط کو جو ہے سامنے رکھا گیا اور اسی کے مطابق بل جو ہے ڈرافٹ ہوا. جن چیزوں پہ ان پہ تحفظات تھے ان کا بالکل جو ہے رسپیکٹ کی گئی. لیکن اب اس کے بعد یہ روزانہ بچے تو نہیں ہیں جن کو پکڑ کے بٹھائے جائیں. اور پی ایم ایل این کا مسئلہ یہ ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ کبھی بھی اپنے جو ان کے وعدے ہوتے ہیں وہ ان پہ پورا نہیں اترتی. ہمارے بھی تحفظات ہیں، ٹھیک ہے، جن باتوں پہ ہم سے جو ہے. لیکن اس سارے معاملے میں دیکھیں نا سحر کامران صاحب، میں ریفریز کر دیتا ہوں، یہ تو نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پاپ کارن کا پیکٹ اٹھائے گی اور بیٹھ کر اس کا تماشا دیکھے گی. آپ کی وہ جماعت ہے جس کے لیے نعرہ لگتا تھا چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر بے نظیر. اب آپ اپنا کردار اگر محدود کر رہے ہیں کہ ہم پک کر لیں گے کہ 26ویں آئینی ترمیم تو ہمارا مسئلہ ہے، لیکن اس وقت جو ایلیفنٹ ان دا روم ہے، جو اتنی بڑی سیاسی لڑائی ہے، اس میں ہم دبئی بیٹھیں گے، ہم یورپ میں موجود ہوں گے، ہم نہیں اس کے اوپر اپنا کردار ادا کریں گے. دیکھیں عیسیٰ، بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے پارلیمنٹ کے اندر ایک پارلیمنٹری پروسیس سٹارٹ کیا. اب اگر تحریک انصاف اس پروسیس کا سے روز باہر نکلتی ہے، اسی کے تحت جو ہے ان کو اسٹینڈنگ کمیٹیز کی چیئرز بھی ملی، ہماری میٹنگ بھی ہو رہی تھی،
ایک دم سے ان کے احتجاج کی وجہ سے یہ ایک بحران آیا. اور میں آپ کو یہ بتاؤں، دیکھیں بات یہ ہے کہ جو لیڈرشپ ہوتی ہے نا، اب میں آپ کو واقعہ بتاؤں جو 18 اکتوبر کو کارساز پہ ہوا، ایک بم بلاسٹ نہیں ہوا، 2 بم بلاسٹ ہوئے، لیکن نہ کارکن چھوڑ کے بھاگے نہ لیڈرشپ بھاگی، ٹھیک ہے، سب انٹیکٹ رہے. یہاں پر اگر جو وہ کہتے ہیں کہ جو وہ کپتان ہے کشتی کا وہی بھاگ جائے، وہی غائب ہو جائے، تو پھر اس کے بعد کیا ہونا تھا؟ پھر یہی ہونا تھا. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ ان کو یہ نہیں پتا تھا ان کی فیصلہ سازی کیا ہے، اور یہ ان کو بتایا ہے کہ بھئی آپ پارلیمنٹ میں بیٹھے، ایک پارلیمنٹری کمیٹی بنی ہے، مسلسل مشاورت ہو رہی ہے، خورشید شاہ اس میں شریک ہے. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ان کی وجہ سے کوئی اپنے ذاتی جو ہے وہ کوئی وزٹ کو کینسل کرے، انہیں پتا ہو کہ کل انہوں نے یہ کرنا ہے. اسی طرح سے صدر مملکت کا آصف علی زرداری اس وقت کراچی میں ہے، ان کے پیر میں ٹانگ میں فریکچر ہے، وہ اس کی وجہ سے کراچی میں تھے. یہ پتا تھا کہ یہ سب لوگ یہ کر لیں گے، انہوں نے بالکل مفاہمت کی بات کی ہے، ایک مفاہمت کا پروسیس سٹارٹ بھی کیا ہے. اب اس پر اگر یہ عمل نہیں کرنا چاہتے تو انہوں نے یہ سوچا ہوا ہے کہ ہم نے روز یہ سچویشن کریٹ کرنی ہے. پھر جس طریقے سے مشاورتی عمل چل رہا تھا اور عمران خان صاحب کسی ایک وینیو کے لیے مان گئے تھے، تو میرے خیال میں ان کو وینیو پہ جانا چاہیے تھا. صحیح. سیر کامران صاحبہ، سیر کامران صاحبہ جی سیر کامران صاحبہ میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں. ثناء اللہ صاحب، میں آپ کے لیے سوال چھوڑ کر بریک پر جا رہا ہوں، اور اب مجھے آپ بتائیے کہ پاکستان کا اس وقت معیشت کا مسئلہ ہے، آپ معیشت کے معاملات کو کور کرتے ہیں، یہ جو اس وقت پورٹریل ہے پاکستان کا، جو انٹرنیشنل کوریج آف پاکستان ہے، جن ایونٹ سے ہم گزر رہے ہیں، اس میں یہ آبجیکٹو کہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ لائی جائے، معیشت کا پہیہ چلایا جائے اور انویسٹر کو کانفیڈنس دیا جائے، کاروبار چلے، کس طرح اور کیوں کر ممکن ہو پائے گا؟ جواب لیتے ہیں آفٹر دی بریک. جی ثناء اللہ خان صاحب، بریک سے پہلے آپ سے سوال کیا، یہ اس ماحول میں کیا سرمایہ کاری معیشت چل سکتی؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ تو نہیں چل سکتی، اور پولیٹیکل سٹیبلٹی کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اور حالت یہ ہے کہ صرف آپ ایف ڈی آئی تو آئی نہیں رہی نا، اور بہت عرصے سے نہیں آ رہی. جو آئی بھی ہے کچھ وہ G2G آئی ہے کچھ عرصہ پہلے وہ بھی، اور G2G میں بہت سارے کمپرومائزز کرنے پڑتے ہیں. حالت یہ ہے کہ آپ کا ڈومیسٹک انویسٹر بھاگ گیا، اور پی آئی اے کی جو پرائیویٹائزیشن تھی اس کی مثال ہے کہ ملک کے اندر بھی کوئی سرمایہ کاری کرنے کے لیے تیار نہیں. اور یہ عدم استحکام ہے، اگر یہ جاری رہتا ہے اس کو سٹیبل کرنے میں بھی 1-2 سال نہیں لگیں گے، 10 سال لگیں گے. تو ایف ڈی آئی کا کوئی چانس نہیں ہے اس ملک میں آنے کا. G2G آ سکتی ہے، اور اس کے لیے آپ کو پتہ ہے بہت سارے کمپرومائزز ہیں، اس میں ڈائریکٹ ہی پیپرا رولز کو آپ کو سائڈ پہ رکھنا پڑتا ہے اور ڈائریکٹ ہی بات کرنی پڑتی ہے. باقی کوئی ایسا راستہ، اور ہاں جو اس وقت آپ کے ریزرو ہیں وہ $10.5 ارب ہیں، اور ڈپازٹ کتنے ہیں؟ $15 بلین. تو آپ تو اس وقت بھی نیگیٹو میں ہیں، آپ تو ڈیفالٹ ہیں ٹیکنیکلی اگر دیکھا جائے. ہم اگر $15 بلین ہم سے لے لیں واپس، چائنا، UAE اور سعودی عرب، تو آپ کے پاس تو $10.5 ارب ہیں، آپ دینے کے قابل ہی نہیں ہیں. مائنس $4.5 ارب. ٹھیک ہے. دوسرا آپ کا IMF کا پروگرام ہے، 3 سال جو ہیں اس پروگرام میں نہ پبلک کو کوئی ریلیف مل سکتا ہے، نہ کوئی یہ ایسی انویسٹرز کے لیے کوئی پیکج لے کے آ سکتے ہیں. وقت سوری میرے پاس کم ہے، لہذا I'll have to cut you short. فیصل چودھری صاحب کوئکلی بتائیے گا what's the way forward now؟ سر وے فارورڈ آج اس سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی جو پریس ریلیز ہے اس میں بتایا گیا ہے جوڈیشل انکوائری ہو جائے. 2 فریقین ہیں، دونوں کا موقف متضاد ہے. دونوں جو ہیں اپنے اپنے تئیں پہ وہ یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ جو ایک ہمارا موقف ہے، ایک حکومت کا موقف ہے. اس میں آج سپریم کورٹ بار نے انٹیریئر منسٹر کی اسٹیپ ڈاؤن کرنے کا بھی مطالبہ کیا ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ ایک انڈیپینڈنٹ جو ججز ہیں ان کے اوپر 1 2 3 جس کا بھی آپ کمیشن بنانا چاہتے ہیں سپریم کورٹ کے، وہ ججز کا بنائیں تاکہ وہ ڈگ آؤٹ کریں کہ معاملہ کیا ہے. اور جس طرح سے ایک میمو گیٹ بنایا تھا، اسی طرح سے یہ بھی ایک نیشنل سیکورٹی کا مسئلہ ہے، اس کو پروب کیا جائے، اور اشاعتیں اگر جو ہوئی ہیں ان کے اوپر جو پراپر جو ریسپانسبلز ہیں ان کو سزا دی. سو یو تھنک کہ ابھی بھی کوئی گرینڈ پولیٹیکل ڈائلاگ کی گنجائش نہیں ہے؟ گرینڈ پولیٹیکل ڈائلاگ ہونا چاہیے. میں اپنی پارٹی کو بالکل یہ تجویز میں نے پہلے بھی دی ہے، اب بھی میں دوں گا کہ اپوزیشن جماعتوں کو بھی انڈرج کریں، اور الائنس میں جو ڈائلاگ کا آغاز ہے وہ ہونا چاہیے. اور جیسے میری ملاقات عمران خان صاحب سے ہوگی میں ڈیفینیٹلی اپنی تجویز دوبارہ ان کے سامنے. صحیح. سیر کامران صاحبہ، کیا صدر پاکستان، کیا پاکستان پیپلز پارٹی اس میں کوئی کردار ادا کرے گی اگر گرینڈ پولیٹیکل ڈائلاگ کے ذریعے؟ لڑائی تو اس مسئلے کا حل نہیں ہے، وہ پاکستانی ہے، پاکستانی شہریوں کے ساتھ آپ یعنی آپ یو ہیو ٹو فائنڈ اے پولیٹیکل سولوشن. تو کیا آصف علی زرداری
सदर पाकिस्तान का दफ्तर एक लेटर लिखेगा पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों को कि आएं और यहाँ पर बैठकर बात करें? देखिए, ऐसा जो है सदर मुमलिकत ने ये इनिशिएटिव बारहा लिया है और अब भी मैं समझती हूँ एक रिकंसिलिएशन के प्रोसेस को वो उनकी जो पैट्रोनेज है वही कामयाब बना सकती है। बाकी पार्लियामेंट के अंदर तमाम जमातें हैं, पार्लियामेंट्री प्रोसेस को कंटिन्यू रखें, आके बैठें, ये जो तलखियां हैं इनको कम करें, दैट्स द ओनली वे फॉरवर्ड। सदर मुमलिकत ने ज्वाइंट पार्लियामेंट की ज्वाइंट खिताब से भी उन्होंने रिकंसिलिएशन की बात की थी। अभी आप भी देखें जिस तरीके से हज़रत के ऊपर जो एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई उसमें भी पीटीआई को शिरकत की दावत दी थी। फिर चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी सबको साथ लेके एक पार्लियामेंट्री प्रोसेस स्टार्ट किया था। खुर्शीद शाह साहब खुद एक कमेटी को हेड कर रहे हैं, तो पीपल्स पार्टी ने तो इस प्रोसेस को फैसिलिटेट किया है। अब ये है कि तमाम फरीक बैठे, दैट इज द ओनली वे फॉरवर्ड। आए पार्लियामेंट में बैठे, बाहर बैठे, जहां भी आप बैठना चाहते हैं मुनासिब समझते हैं, लेकिन जो है ना ये जो तलखियां इनको दूर करने की जरूरत है, वरना जो है ना ये सबके लिए मुश्किलात खड़ी करेगा, सबसे खसूसन पाकिस्तान के लिए। नहीं, लेकिन तलखियां दूर करने के लिए एक तरफ आप ये बात तो कहती हैं, लेकिन फिर ब्रूट मेजॉरिटी की स्टेटमेंट भी बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से आती है। वो जिसको आप कह रही हैं कि कंसेंसस हो गया था, वो जैसा कंसेंसस था 26वीं आईनी तरमीम पर, वो भी हम सबको मालूम है। नहीं, देखें इनका मुतालबा था कि जी जो है काजी साहब जो है वो ना बने, कॉन्स्टिट्यूशनल जो है वो कोर्ट के जो है वो चीफ जस्टिस वो नहीं बने। इनका मुतालबा था कि जी कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट ना हो, कॉन्स्टिट्यूशन बेंचेस हो, तो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बने। ठीक है, खुद मौलाना फजल रहमान ने कहा कि ये जो ड्राफ्ट है ये वो है जिसपे कंसेंसस जो है वो तहरीक इंसाफ का भी शामिल है। अब अगर उसके बाद जो है ये डिसाइड करें एंड टाइम पे कि हमने वोट नहीं देना, मैं आपको बता रही हूँ अंदर की बात कि सब चीजें जो है अंदर बैठते हैं, तय करते हैं, कमेटी में तय करते हैं, बाहर आके क्या कहते हैं वो एक सियासी बयानिया है। अच्छा, ठीक है, चलें, बहुत बहुत शुक्रिया सहर कामरान साहब। वक्त खत्म हो गया है। नासिर भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद थे, फैसल चौधरी साहब और सनाउल्लाह खान साहब। पाकिस्तान में ये जो सिचुएशन अनफोल्ड हुई है, दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। लेट्स होप, उम्मीद और तवक्को हमारी ये है कि पाकिस्तान के फैसला साज, पाकिस्तान की सियासी जमातें, सियासतदान, पाकिस्तान की अदलिया, पाकिस्तान की रियासत के तमाम सतून बैठेंगे, इसका कोई सियासी हल निकालने की कोशिश करेंगे। दोनों तरफ पाकिस्तानी इनके दरमियान भाईचारा बनाने की ज़रूरत है। मुल्क इसके बगैर तरक्की नहीं कर सकता। इसको जितनी जल्दी समझ जाएं उतना बेहतर है। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।